نام اسم اسم حبیب اللہ حبیب اللہ امام علی امام علی رفزۃ اللہ رفزۃ اللہ برہان الدین برہان الدین عبداللہ عبداللہ واہ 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 شما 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 طارق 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 پاکستان جی ماشاء اللہ آج وہ یہ یادیں زندہ ہیں یہی یادیں تھیں جو ان لوگوں کی تھیں مٹ گئیں ان شاء اللہ پھر سے زندہ ہیں پھر سے زندہ ہیں اللہ آپ کو زندہ و تابندہ رکھے گا اللہ یہ روحانی نور سدا باقی رکھے گا اللہم صلی علی محمد اللہ آمین صلی علی المومنین یا اللہ وہ ہدایت کی ہوائیں پھر چلا دے وہ ایمان کی روشنیاں پھر زندہ کر دے اللہ ازبکستان کے صدر شوکت مرزا کی عمر میں برکت عطا کر ان کی وجہ سے یہ یادیں زندہ ہو رہی ہیں اللہ انہیں سلامت تا قیامت رکھ یا اللہ جس طرح تو نے ترکی کے صدر رجب حافظ رجب طیب اردگان سے کام لے لیا اللہ ان سے شوکت مرزا سے بھی ایسے کام لے اللہ ان کی سلامتیں ان کی برکتیں ان کو راحتیں اور عطا فرما اور اللہ یہ دین کے شاعر زندہ فرما آج ہم شیخ محمود انجیر فغ نبی کے دربار پہ مزار پہ حاضر ہوئے ہیں اللہ پہلے ہم نے نفل پڑھے ہیں پھر ہم ان کے ہاں حاضری دے کے ان کو ایمان اور اعمال کا ہدیہ دے رہے ہیں اللہ اس اعمال کے ہدیے کو قبول فرمائے آمین برحمتک السلام علیکم تاجکستان تاجکستان